السلام علیکم ناظرین امیر سیری آئیو مہران ٹی وی نیوز ایا وہاں ہاں سائرہ زمیر سب خاگ میں ایک نظر خاص خاص خبروں دے نیب ٹیم حمزہ شہباز کی گرفتاری لائے لاہور میں شہباز شریف کی رہائشگاہ پہنچی وئی میجسٹریٹ ای پولیس کی وڈی نقیب نیب سا گڈ نون لیگ کے ترجمان مریم اورنگزیب چھو آہے تا نیب ٹیم طرفا شہباز شریف کی رہائشگاہ کے کڑو چاڑیو ویو آہے نیب طرفا نہ نوٹس ڈنو ونجے تھو نئی اگوار آگاہ کیو ونجے تھو سندھ میں نائیں رہیں جمائت جا پیپر جاری سریام ہلندڑ کاپی تے ضابطوں نہ آیو سکھر خیرپور قدکوٹ سنگوانی چمبر میں پیپر وقت کھاگ آؤٹ شاگرد موبائل فونن گائیڈن کی مدد سے پیپر حل کرن لگا مائٹ دوست استاد مددگار بڑھل تھل کے گوٹھ ہورا خان بنگلانی میں گروشاڑی بنگلانی برادری کے بن دھورین میں جھیڑو گولوں لگن سبب نوجوان قتل